learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-मुमिन आयत 21। अवलम यसीरु फिल अर्दी, और क्या वो ज़मीन में चले फिरे नहीं, फ़यंजुरू, फिर वो देखते, कैफ़ काना आकिबातुल लज़ीना, कि उन लोगों का अंजाम कैसे हुआ, कानु मिन क़ब्लिहिम, जो उनसे पहले थे। अल्लाह ताला ने फरमाया, क्या रसालत को झुटलाने वालों ने ज़मीन में चल फिर कर नहीं देखा, उन्होंने पिछली कौमों के आसार से इबरत हासिल नहीं की कि कैसे अल्लाह ने उन्हें तबाह बर्बाद कर दिया। कानु हम अशद्दा मिनहुम कुव्वतन, वो इनसे बहुत ज़्यादा ताकतवर थे, यानी वो जिस्मानी तौर पर तादाद और साजो सामान के एतबार से इन लोगों से ज़्यादा ताकतवर थे। व असारन फिल अर्द, और आसार में ज़मीन के, यानी उन्होंने शानदार अमारतों के आसार भी छोड़े थे। फ़अख़ज़हुमुल्लाहु, फिर अल्लाह ताला ने उन्हें पकड़ लिया, बिज़ुनूबिहिम, उनके गुनाहों की वजह से, यानी अल्लाह ताला ने उन्हें उनके झुटलाने, उनके शिर्क और नाफरमानियों पर अपने हौलनाक अजाब में पकड़ लिया। वमा कान लहुम, और ना था उनके लिए, मिनल्लाहि, अल्लाह से, मिमवाक, कोई बचाने वाला। उन लोगों को अल्लाह ताला के अजाब से बचाने और छुड़ाने वाला कोई ना था। अल्लाह ताला ने ताकतवरों को जब पकड़ा तो उन्हें कोई बचाने वाला नहीं था, तो तुम्हें अल्लाह से कौन बचाएगा। लिहाजा अगर बचना चाहते हो तो पिछली कौमों के अंजाम से सबक हासिल करो। ज़ालिका भी अन्नहुम, ये इसलिए है कि कानत तअतीहिम रुसुलुहुम बिलबय्यिनाति, कि उनके पास उनके रसूल वाज़े दलाइल लाए थे। फ़कफ़रू, तो उन्होंने कुफ़र किया। फ़अख़ज़हुमुल्लाहु, चुनाचे अल्लाह ताला ने उन्हें पकड़ लिया। इन्नहु कव्वियुन, यकीनन वो बहुत कुव्वत वाला, शदीदुल इक़ाब, सख्त सज़ा देने वाला है। यानी अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उनके पास वाज़े दलाइल और मोजज़ात लेकर आए थे, मगर उन्होंने कुफ़र किया। अल्लाह ताला ने उनके झुटलाने पर अजाब में पकड़ लिया। अल्लाह ताला बड़ी कुव्वत वाला है, जिसके सामने उनकी कुव्वत किसी काम ना आई, वो सख्त पकड़ वाला है, उसका अजाब बड़ा सख्त और ज़बरदस्त होता है। रसूलों के जाने के बाद भी रसूलों का मिशन जारी है, यानी दावत व तबलीग के ज़रिए से अल्लाह ताला की आयात और दीन और शरीयत की तरफ बुलाने और उसका इल्म देने का। इसके बाद भी अगर कोई मुंह मोड़ेगा तो उसका अंजाम अल्लाह ताला की आयात से मुंह मोड़ने वालों और रसूलों को झुटलाने वालों से मुख्तलिफ नहीं होगा। वलकद अरसलना मूसा, और अलबत्ता भेजा हमने मूसा को, भी आयातिना, साथ अपनी निशानियों के, व सुल्तान मुबीन, और वाज़िद दलील के। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी आयात और निशानियों के साथ भेजा, खुली दलील, ऐसी दलील जो एक डॉक्यूमेंट की हैसियत रखती हो और जिससे वाज़े तौर पर यह मालूम होता हो कि ये शख्स जो कुछ कर रहा है वो सिर्फ़ अपनी ही नहीं, किसी दूसरी कुव्वत के बलबूते पर कर रहा है। और ऐसे हालात और वाक़यात मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में कई दफ़ा पेश आए। सुल्तान मुबीन से मुराद ऐसे मजबूत दलाइल हैं जिनका कोई जवाब मुमकिन नहीं था। इला फ़िरऔना व हामाना व कारूना, फ़िरौन और हामान और कारून की तरफ। फ़क़ालू, तो उन्होंने कहा, साहिरुन कज़्ज़ाब, जादूगर है बहुत झूठा। हामान फ़िरौन का वज़ीर था और कारून बनी इसराइल का एक रईस फ़र्द था जो फ़िरौन के साथ जा मिला। कारून और हामान का ज़िक्र उनके कुफ़र की वजह से किया गया। वो फ़िरौन की पैरवी करने में बहुत मशहूर थे। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने दलाइल के ज़रिए दावत दी तो तीनों ने मूसा अलैहिस्सलाम को झुटलाया और उन्हें जादूगर और झूठा कहा। वो हक़ को तस्लीम करके अपनी ज़ात की नफ़ी नहीं चाहते थे, इसलिए उन्होंने हक़ की दावत और दावत देने वालों पर इल्ज़ाम तराशी शुरू कर दी ताकि दूसरे लोग भी इस दावत को कबूल न कर सकें। फ़लम्मा जाअहुम, तो जब वो लाया उनके पास, बिलहक़्क़ि मिन इंदिना, हमारी तरफ से हक़, क़ालू उक़्तुलू, तो उन्होंने कहा कि कत्ल कर दो, अबना अल्लज़ीना, उन लोगों के बेटों को, आमनू मअहू, जो उसके साथ ईमान लाए हैं, वस्तहयू निसाअहुम, और ज़िंदा रहने दो इनकी औरतों को, वमा कैदुल काफ़िरीना, और नहीं चाल काफिरों की, इल्ला फ़ी दलाल, मगर गुमराही में। जब मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की तरफ से आयात और पुख्ता दलाइल लेकर आए कि अल्लाह ताला ने मुझे तुम्हारी तरफ रसूल बनाकर भेजा है, तो उन्होंने कहा और एक कानून बना दिया कि बनी इसराइल के लड़के कत्ल कर दिए जाएं और लड़कियों को ज़िंदा रहने दिया जाए। ये कानून उनके हाथ दूसरी दफ़ा नाफिज हुआ था, जैसा कि बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम के लिए कहा था, क़ालू ऊज़िना मिन क़ब्लि अन तअतियना व मिन बअदि मा जिअतना, क़ाल असा रब्बुकुम अन युहलिका अदुव्वकुम व यस्तख़लिफ़कुम फ़िल अर्दि फ़यंज़ुरू कैफ़ा तअमलून। मूसा की कौम ने कहा, हम तुम्हारे आने से पहले भी सताए गए और तुम्हारे आने के बाद भी। मूसा ने कहा, करीब है तुम्हारा रब तुम्हारे दुश्मन को हलाक कर दे और तुम्हें ज़मीन में जानशी बना दे, फिर वो देखे कि तुम कैसे अमल करते हो। सूरह अल-आराफ 129।
فرعون یہ چاہتا تھا کہ بنی اسرائیل کی قوت میں اضافہ نہ ہو، اور کافروں نے ایک تدبیر کی مگر نتیجہ اس کے برعکس نکلا۔ وقال فرعون، اور فرعون نے کہا، ضرونی چھوڑ دو مجھے، اقتل موسیٰ، میں موسیٰ کو قتل کر دوں، ولیدعو ربہ، اور چاہیے کہ وہ اپنے رب کو پکارے، انی اخاف، یقیناً میں ڈرتا ہوں، ان یبدل دینکم، کہ وہ تمہارے دین کو بدل دے گا، او ان یظہر فی الارض الفساد، اور وہ زمین میں فساد پھیلائے گا۔ فرعون نے اپنی قوم کو دھوکہ دیتے ہوئے کہا کہ مجھے اگر آپ لوگوں کا خیال نہ ہوتا تو میں موسیٰ کو قتل کر دیتا، وہ بلانا چاہتا ہے تو اپنے رب کو بلا لے۔ فرعون یہ سمجھتا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام دعا کرنا چاہتے ہیں تو کر لے، میں اپنے ارادے سے باز آنے والا نہیں ہوں۔ فرعون نے کہا کہ کہیں موسیٰ علیہ السلام تمہارا دین یعنی پوری سلطنت کا نظام نہ بدل دے۔ اصل میں اسے ڈر یہ تھا کہ میرے سے حکومت چلی جائے گی۔ فرعون نے کہا کہ مجھے خطرہ ہے کہ وہ ملک میں خون ریزی اور تخریب کاری کرے گا۔ اسے یہ اندیشہ تھا کہ اگر کچھ لوگوں نے توحید کو قبول کر لیا تو وہ پھر قبول نہ کرنے والوں کے ساتھ بحث مباحثہ کریں گے، جس سے پھر لڑائی جھگڑا ہوگا۔ اس طرح اس نے توحید کی دعوت کو فساد کا سبب اور اہل توحید کو فسادی قرار دے دیا۔ وقال موسیٰ، اور موسیٰ نے کہا، انی عذت، بے شک پناہ لی میں نے، بربی و ربکم، اپنے رب کی اور تمہارے رب کی، من کل متکبر، ہر تکبر کرنے والے سے، لا یؤمن بیوم الحساب، جو بھی حساب کے دن پر ایمان نہیں رکھتا۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ دیکھا کہ فرعون انہیں قتل کرنے کا ارادہ رکھتا ہے تو انہوں نے شر سے بچنے کے لیے یہ دعا مانگی کہ جو کوئی جزا کو اور حق کو نہ مانے، میں نے ان کے مقابلے میں اپنے رب کی پناہ لے لی۔ وقال رجل مؤمن، اور کہا ایک مرد مومن نے، من آل فرعون، آل فرعون میں سے، یکتم ایمانہ، جو اپنا ایمان چھپاتا تھا، اتقتلون رجلا، کیا تم قتل کر دو گے ایک آدمی کو، ان یقول ربی اللہ، کہ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، وقد جاءکم بالبینات من ربکم، حالانکہ یقیناً وہ تمہارے پاس تمہارے رب کی جناب سے واضح دلائل لے کر آیا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والوں میں سے فرعون کا چچا زاد شمعان بھی تھا، جس نے اپنا ایمان چھپا کر رکھا تھا، جو انہیں موسیٰ علیہ السلام کے قتل سے روکنے کے لیے یہ دلیل دے رہا تھا۔ اس نے کہا کہ کیا تم ایک شخص کو اس لیے قتل کرنا چاہتے ہو کہ وہ کہتا ہے کہ اللہ میرا رب ہے، اور وہ تمہارے پاس واضح دلائل یعنی عصا اور ید بیضاء کا معجزہ بھی لے کر آیا ہے؟ وہ صرف اللہ کو رب نہیں کہتا بلکہ اس کے پاس اپنے موقف کے لیے مضبوط دلیلیں بھی ہیں۔ وَإِن يَكُ كَاذِبًا، اور اگر وہ جھوٹا ہے، فَعَلَيْهِ كَاذِبُهُ، تو اس کا جھوٹ اسی پر ہے، وَإِن يَكُ صَادِقًا، اور اگر وہ سچا ہے، يُصِبْكُم بَعْضُ الَّذِي، تو پہنچے گا تمہیں بعض وہ جس کا، يَعِدُكُم، وہ وعدہ کرتا ہے تم سے، إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي، بے شک اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا، مَنْ هُوَ مُسْرِفٌ، اسے جو حد سے گزرنے والا ہو، کذاب، سخت جھوٹا۔ اس مرد مومن نے یہ بات اس لیے کہی کہ اگر وہ سچا ہے لیکن تم اس کی سچائی کے دلائل سے مطمئن نہیں ہو تو پھر بھی احتیاط کا تقاضا یہی ہے کہ اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیا جائے، یعنی اس کو نظر انداز کر دیں، کیونکہ اگر وہ سچے ہیں اور تم نے انہیں تکلیف میں مبتلا کیا تو ممکن ہے وہ جن عذابوں سے ڈرا رہے ہیں ان میں سے کوئی عذاب تم لوگوں پر نہ آ جائے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ اس شخص کی رہنمائی نہیں فرماتا جو ظلم اور زیادتی میں حد سے گزر جاتا ہے، جس نے زندگی جھوٹ پر گزاری ہو اور جسے سچ کا پتہ ہی نہ ہو۔ موسیٰ علیہ السلام نے تو حق کی طرف رہنمائی کی، اس کے لیے دلائل بھی دیے، وہ حد سے تجاوز کرنے والے اور کذاب نہیں ہیں۔ یا قومی، اے میری قوم، لکم الملک الیوم، آج تمہارے لیے بادشاہی ہے، ظاہرین فی الارض، کہ زمین میں غالب ہو، فمن ینصرنا، پھر کون مدد کرے گا ہماری، من بأس اللہ، اللہ کے عذاب سے، ان جاءنا، اگر وہ ہم پر آ گیا۔ اس شخص نے اپنی قوم کو سمجھاتے ہوئے کہا کہ آج تو تمہاری بادشاہت ہے، تمہارے نام کا سکہ چلتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کی قدر کرو۔ تم مصر کی سرزمین پر اس کے باشندوں پر غالب ہو، جو چاہتے ہو وہ قانون بنا کر نافذ کر دیتے ہو، تمہیں بڑی عزت حاصل ہے، اس لیے اللہ کا شکر ادا کرو اور موسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کرو۔ اگر تم نے موسیٰ علیہ السلام کو جھٹلا دیا تو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے کون بچائے گا؟ اگر عذاب آ گیا تو یہ لاؤ لشکر تمہارا کسی کام نہیں آئے گا۔ قال فرعون، فرعون نے کہا، ما اریکم، نہیں میں دکھاتا تمہیں، الا ما ارا، مگر جو میں دیکھتا ہوں، وما اہدیکم، اور نہیں میں دکھاتا تمہیں، الا سبیل الرشاد، مگر بھلائی کا راستہ۔ فرعون نے اس مومن مرد کی مخالفت کرتے ہوئے اور اس کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ میں تو تمہیں وہی مشورہ دیتا ہوں جو بھلائی مجھے اپنے لیے پسند ہے،
فرعون نے اپنے لیے بھلائی اسی میں سمجھی کہ وہ اپنی قوم کو بے وقوف سمجھے تاکہ لوگ اس کے پیچھے چلیں اور اس کا اقتدار جو ہے وہ قائم رہے۔ فرعون جانتا تھا کہ حق موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہے، اسے یقین بھی تھا اس بات کا، لیکن پھر بھی اس نے انکار کر دیا۔ اس نے اپنی رعایا کو دھوکہ دیا اور جھوٹ بولا کہ میں تمہیں صحیح راستہ بتا رہا ہوں، حق کا راستہ دکھا رہا ہوں۔ تو اس کی احمق قوم نے اس کی بات کو سچ مان لیا اور اس کے آگے سر جھکا دیا، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اِلَىٰ فِرْعَوْنَ وَمَلَائِهِ فَاتَّبَعُوا أَمْرَ فِرْعَوْنَ وَمَا أَمْرُ فِرْعَوْنَ بِرَشِيدٍ۔ فرعون اور اس کے سرداروں کی جانب تو انہوں نے فرعون کے حکم کی پیروی کی، حالانکہ فرعون کا حکم کسی طرح سے درست نہیں تھا۔ سورہ ہود 97۔ وقال الذی آمنا، اور جو شخص ایمان لایا اس نے کہا یا قومی انی اخاف علیکم، کہ اے میری قوم یقیناً میں تم پر ڈرتا ہوں، مثل یوم الاحزاب، گروہوں کے دن کی مانند۔ اس مومن مرد نے اپنی قوم کو سمجھاتے اور نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ مجھے ڈر ہے کہ اگر تم نے موسیٰ علیہ السلام کو جھٹلا دیا تو پچھلی قوموں کی طرح تم پر بھی اللہ کا عذاب نہ آ جائے۔ انہوں نے بھی جب انبیاء کو جھٹلایا تھا تو اللہ تعالیٰ کے عذاب نے انہیں پکڑ لیا تھا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔